फोटो आ जाओ ऐसे करो करो शाबाश शाबाश अरमान इंफ्रास्ट्रक्चर अरमान होम ड्रीम्स मैं ही दादा का आज इसको फोटो आज मुझे दे इनपुट थोड़ा आगे आ जाओ आपको कैसा लग रहा है कश्मीर में एकदम अच्छा फर्स्ट टाइम है फोटोज पर जो हां एकदम कचरे लग रहा है क्या मैसेज दूंगी मेरा पूछा कर ना जैसे आओगे वापस आपका मुंह वापस जाने के अभी हमारे तरह फोन के बहुत अच्छा चलो इधर सभी भाइयों के बीच में बड़ा भाई छोटा सा क्रश कोर्स करने में कितना टाइम लगता है योगा में छोटा सा क्रश 3 महीने 3 महीने है उधर प्लस 6 एक ग्रुप भी बना दीजिएगा स्टूडेंट को आई विल मेंटर यू गाइस ओके प्लस 6 प्लस ओके प्लस 6 016 016 3634 प्लस 6 ये मलेशिया का नंबर है आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो अभी अपना नाम पूरा मैं अभी विल कनेक्ट यस ओके गाइस ऑल द बेस्ट टेक केयर किसी चीज़ की जरूरत तो नहीं नहीं बिल्कुल बोलना बिल्कुल ओके टेक केयर थैंक यू ओके बेटा टेक केयर खुश है ना यहाँ पे हैं ओके आगे बढ़ो आगे हिंदुस्तान को लेके जाओ आसमान पे एक तो ये योगा दूसरा हो गया मलखम तीसरा क्या है जिमनास्टिक ये पहले योगा मलखम मलखम बोलो एम ए एम ए डबल एल के एच एम डी के एच एम डी मलखम तो जिमनास्टिक ओके दीज आर 3 वेराइटीज डिफरेंट यू नो स्पोर्ट्स वर्टिकल्स योगा भी एक स्पोर्ट्स ही तो है फिजिकल एक्सरसाइज में आ गए और मलखम और तीसरा है जिमनास्टिक ठीक تمہ راؤنڈ وچ بے ماک اس کو نیرو دراوی چ اصل میٹیریل رائٹ
سیٹنگ ارینجمنٹ مشین تو کرن کی واقعی میں بہت اچھا لگا یہاں پہ آ کے. آج مجھے جب پتہ چلا گاندھی گلوبل فیملی کی طرف سے مجھے بتایا گیا تھا کہ اس جو یہاں پہ یہ ایکٹیویٹیز ان کی ہو رہی ہے یوگا کے حوالے سے, ملکھم کے حوالے سے اور جمناسٹک کے حوالے سے, خوشی کا مقام تب فیل ہوا, احساس اس چیز کا ہوا کہ باہر کے مہاراشٹر کے اسٹوڈنٹس یہاں پہ اور وہ اس ان کھیل کے پریوگ میں لگے ہوئے ہیں اور وہ اپنا پردرشن کر رہے ہیں. تو بشارت صاحب, آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ کشمیر کے جو یوتھ ہیں, جو اسٹوڈنٹ ہیں, جو یہاں پہ اسکولز ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, ان کو بھی اس چیز کا, اسپورٹس کا دھیان دینا چاہیے, لانا چاہیے؟ یقیناً. مجھے جہاں پہ اسکولنگ کی بات کرے یا آپ کالجز کی بات کرو, یونیورسٹی لیول پہ بھی بات کرو, دو چیزوں پہ کام ہو رہا ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ کام نہیں ہو رہا ہے, مگر ریئلسٹک طریقے میں بڑی انرجی اور انتھزم لانے کی ضرورت ہے, چاہے اسکولز میں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی بات کریں یا اسپورٹس کی بات کریں یا لینگویجز کی بات کریں. یہ تین جو ہمارے فیکٹرز ابھی تک کے ہیں, ان میں بہت کم کام کیا جا رہا ہے. سو ضرورت اس بات کی ہے کہ جہاں پہ فزیکل ایگزرشن ساتھ ساتھ میں پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہونے کا ضروری سمبھاونا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ مائنڈ اینڈ سول کو بھی کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہے, چاہے وہ آرٹس میں ہو یا کلچرل پروگرامز میں ہو. مگر کلچرل پروگرامز کے حوالے سے میں اتنا کہوں گا کہ جو ہمارا خود کا کلچر ہے, جو ہمارا اوریجنل کلچر ہے, اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ٹھیک. تو کہاں پہ پھر ہولز ہیں اس چیز میں, اسکولوں میں, کالجوں میں, یونیورسٹیز میں, تو کون سے جو لو پوائنٹس ہیں جو ہم فیل کرنا چاہتے ہیں, تو کیا ضرورت ہے اس وقت؟ سب کو ایک صحیح انٹینشن سے کام کرنے کی ضرورت ہے, چاہے وہ جو قسم کے اپنے اسکولز ہیں, گورنمنٹ لیول پہ بات کریں, پرائیویٹ لیول میں بات کریں, ہم ہر ایک کو, سول سوسائٹیز کو, این جی اوز کو ٹوگیدر, جو اسپورٹس کے حوالے سے کام کرنا چاہتے ہیں, اسپورٹس اکیڈمی کو کے حوالے سے یہاں پہ اور بڑا سکوپ ہے. یہاں پہ ابھی اسپورٹس اکیڈمی تو ہے ہی نہیں, اسکولز کا جو اپنا یہ جو یہ نا ہوتا ہے کیمپس, وہ اتنا بڑا ہے ہی نہیں کہ تاکہ وہاں پہ یہ ساری چیزیں, یہ اسپورٹس کے حوالے سے ادھر ان کو اورینٹیشن ہو, ورک شاپس ہو, ان کی ٹریننگز ہو, ٹریننگز, اویئرنیس پروگرامز. اور سب سے بڑی بات جو مجھے پتہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے حساب سے بہت کچھ تو پیپرز میں بھی ہو رہا ہے, ایسے ٹیلی ویژنس پہ بھی آ رہا ہے, پرنٹ میڈیا پہ بھی آ رہا ہے, مگر کہیں نہ کہیں یہ 30 دن میں ایک پروگرام رکھنے سے کوئی ٹرانسفارمیشن نہیں ہوتی, نہیں آ جاتی ہے. ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے ایک سسٹم بیٹھنا ہے, ہولسٹک اپروچ لے کے, چاہے وہ ہمارے پرائیویٹ یہ ہو اینٹیز ہو یا گورنمنٹ اینٹیز ہو, ان کو بیٹھ کے وہ جو اس ورٹیکل میں آنا چاہتے ہیں ایز اے بزنس آنٹرپرنرشپ, ان آنٹرپرنرس کو بھی بیٹھنے کی ضرورت ہے, سپورٹس اکیڈمی کھولنے کی ضرورت ہے, پھر کالجز ہو, اسکولز ہو یا یونیورسٹی, ان کو کلبنگ کرنی ہے ان اکیڈمیز کے ساتھ, ایسے یہ کام چلے گا. اور مانیٹرنگ کے لیے گورنمنٹ کا انفراسٹرکچر ہو یا ان کے نوڈل ایجنسیز ہو, کیونکہ وہاں پہ ایکسپرٹائز بھی ہے, وہاں پہ انفراسٹرکچر بھی ہے, وہاں پہ فنڈز بھی ہے, ان کو سرکولیٹ کر کے ہم نے اس کو ایکو سسٹم بنانے کی ضرورت ہے. پیرنٹنگ میں بہت ساری پرابلمز ابھی ہے, ادھر پیرنٹنگ میں بھی اویئرنیس کی ضرورت ہے, اور اسکولز اور پیرنٹنگ میں ان کے آپس میں اتنے گیپس ہیں, اور جو اسکول چلا رہے ہیں میکسیمم وہ اس فیلڈ کے ہے ہی نہیں, میکسیمم جو اسکول پرائیویٹ اسکول چلا رہے ہیں وہ ایجوکیشنسٹ ہے ہی نہیں. اب وہاں پہ اگر خیر ہے وہ آنٹرپرنرشپ کو لے کے ہی آگے بڑھ رہے ہیں, بٹ ہم نے ایکسپرٹائز لینے ہیں جو وہ اسکول چلائیں, جن کو یہ فہم ہو کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہمیں فزیکل ایگزرشن اور مائنڈ اینڈ سول, فزیکل ایگزرشن جب میں بولتا ہوں اس میں تمام قسم کے گیمز اور سپورٹس آتے ہیں. تھینک یو بشارت حسین, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.